बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम कमली वाले आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज आपको एक ताजर और अबू जहल का वाक़या सुनाते हैं, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम मोजज़े का तज़किरा भी है। कहते हैं कि मक्का के गिर्द कई छोटे छोटे कबीले मुकीम थे। इन्हीं में से एक कबीला बनु अराज था। वो शख्स जो बनु अराज के कबीले से ताल्लुक़ रखता था, इसके पास कोई मुस्तकिल रोज़गार ना था और ना ही वो आला दर्जे का कोई ताजिर था। ताहम इस दौर में क्योंकि तिजारत का पेशा आम था, लिहाजा इसने भी वैसा ही किया। वो अपने पास मौजूद रकम के मुताबिक कबीले से मवेशी खरीदता और मक्के में लाकर इन्हें बेच देता, क्योंकि बड़े बड़े सरदार वहाँ मौजूद थे। ये काम इसका मामूल बन चुका था। वो अक्सर जानवर लाकर मक्का के बाज़ारों में बेचा करता। कहते हैं कि किसी बदबख्त ने इसे ये भी कह रखा था कि नाउज़ बिल्ला यहाँ पर जादूगर है, बस तुम इसके बहकावों से बच कर रहना। इसने नबुवत का दावा किया है। अब इस ताजर के लिए ये जगह नहीं थी, इसलिए इसने इस बताने वाले शख्स का यकीन कर लिया और मज़ीद कोई सवाल ना किया। एक दिन वो ताजर अपने हमरा 2 बेहतरीन ऊँट फ़रोख्त करने के लिए लाया। इसकी बदकिस्मती के इस दिन वो ऊँट अबू जहल ने खरीद लिए और जब वो कीमत अदा करने की बारी आई तो कहने लगा कि कल मेरे घर आकर पैसे वसूल कर लेना। ताजर ने कहा, मैं आपका घर कहाँ तलाश करूँगा। जहल ने इसे अपने घर का रास्ता समझाया। वो बेचारा अबू जहल की जालिमाना सरदारी का कुछ इल्म इसको मालूम था, इसलिए इसने ज़्यादा जोर नहीं दिया और अगले रोज़ कीमत लेने पर राज़ी हो गया। मक्का में इस ताजर का कोई ना था, ना कोई घर ना ठिकाना। रात इसने गलियों में गुजार दी। अगली सुबह वो अबू जहल के घर पहुंचा। दरवाजे पर दस्तक दी। अबू जहल बाहर आया। इसे देखकर इस शख्स ने अपनी कीमत का तकाजा किया तो कहने लगा, अभी मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम कल आ जाना। वो ताजिर बहुत मायूस होकर आया। अगले रोज़ भी ऐसा ही हुआ। 3 दिनों तक अबू जहल के दरवाजे पर जाता रहा, लेकिन अबू जहल ने इसकी कीमत अदा ना की। इसी तरह 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज़ वो अबू जहल के पास गया। बात को ज़रा ज़ोर देकर कहा, जनाब मैं 3 दिन से भूखा हूँ, गलियों में रात बसर कर रहा हूँ, मैं यहाँ बेगाना हूँ, मेरा यहाँ अपना कोई नहीं, मेरी वापसी का कोई ज़रिया भी नहीं, मेहरबानी फरमाकर मेरी रकम वापस कर दें। अबू जहल ने कहा, दफ़ा हो जाओ यहाँ से, मेरे पास तुम्हारे पैसे नहीं हैं, जिससे मिलें ले लेना। वो ताजर हवास बहता हो गया। 3 दिन मुसलसल इंतज़ार के बाद भी पैसे ना मिले। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। आसपास के लोगों से पूछने लगा, कोई मुझे बता दो कि मक्का के सरदार कहाँ मिलेंगे, ताकि मैं इनसे शिकायत करूं, शायद वो मेरी मदद करें। इसे बताया गया कि खाना काबा में चले जाओ, मक्का के सरदार वहीं पर मौजूद होंगे। वो पूछता पूछता खाना काबा के पास आ गया। वो ताजिर कहता है कि मैं हरम शरीफ में दाखिल हुआ तो देखता हूँ कि एक टोली में अबू सुफियान, अतबा, शीबा और दीगर सरदार बैठे थे। इनके पास गया और कहने लगा, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है, मैं परदेसी हूँ, यहाँ जानवर फ़रोख्त करने आया था। एक शख्स ने मुझसे जानवर तो ले लिए मगर कीमत अदा नहीं की। उतबा ने गरज कर कहा, कौन है जो तुम्हारे पैसे नहीं देता, मुझे बताओ, मैं इसे देखता हूँ। ताजर बताता है कि मैंने कहा कि वो अबू जहल है। तो वो सब खामोश हो गए। इनकी गर्दनें झुक गईं। कहने लगे कि तुम बहुत बुरे आदमी के यहाँ फंस गए हो, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि वो हमसे भी बड़ा सरदार है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैं सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। वो ताजिर कहता है कि उतबा ने मजाक किया कि वो जो काबा के साथ टेक लगाए बैठा है, इसके पास जाओ, वो तेरा मसला हल करवा सकता है। लेकिन ये कहकर वो सब सरदार हंसने लगे। मगर कहता है कि मैं हैरान हुआ कि खुद इनके पास जाने को भी कहते हैं और मेरा मजाक भी उड़ाते हैं। अब वो ताजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चल पड़ा। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचानता था,
لہٰذا اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وظائف پڑھتے دیکھا تو ایک طرف بیٹھ گیا، سوچ کر کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فارغ ہوں گے تو بات کرے گا، مگر سبحان اللہ، شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جیسے ہی وہ آدمی پیچھے آ کر بیٹھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا روح انور اس کی طرف پلٹ دیا اور صرف دو باتیں کی، فرمایا پردیسی لگتے ہو اور پریشان معلوم ہوتے ہو۔ وہ تاجر کہنے لگا ایسے لگتا ہے جیسے مجھے میری بچھڑی ماں مل گئی ہو۔ ان کی شفقت اور پیار دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسو کی لڑیاں بہہ نکلی۔ جیسے ہی میری آنکھوں سے آنسو نکلے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا نام پوچھا نہ کام، بلکہ میرے کندھے پر تھپکی دی اور فرمایا فکر نہ کر، تو جیسا کہے گا تیرا کام ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا بازو تھاما اور مجھے اپنے گھر لے آئے، ایک ٹوٹی چٹائی پر مجھے بٹھایا اور میرے لیے اپنے مبارک ہاتھوں سے ایک پیالے میں کھجور اور دودھ پیش کیا۔ میں 3 دن کا بھوکا تھا، میں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جب کھا چکا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب مجھے بتاؤ تمہارا مسئلہ کیا ہے۔ میں نے سارا ماجرا بیان کر ڈالا۔ وہ فرمانے لگے فکر مت کرو، وہ خود تمہارے پیسے دے گا، اور مجھے اپنے ہمراہ لے کر ابو جہل کے گھر پہنچے۔ دستک دی، دروازہ کھلا، سامنے ابو جہل تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بس ایک جملہ ادا کیا، مگر اس جملے میں کیا طاقت تھی کہ ابو جہل لرز گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو جہل تیرا کیا خیال ہے کہ پیسے دبانے والے ان لوگوں کو ستانے والے بڑے سردار ہوتے ہیں؟ غریبوں کا خون چوس کر سردار بنے گا، لا جلدی اس کے پیسے لوٹا دے۔ ابو جہل کی ٹانگیں کانپنے لگی اور کہنے لگا جی میں ابھی اس کے پیسے دیتا ہوں، اور اس تاجر کے اونٹوں کی قیمت ابو جہل نے ادا کر دی۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک شخص ابو جہل کے تیور دیکھنے کے لیے پیچھے پیچھے آیا تھا۔ اس نے واپس جا کر اہل مجلس کو بتلایا کہ آج تو کمال ہو گیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل کے دروازے پر دستک دی۔ وہ باہر نکل کر آیا، اس کا حال ایسے تھا جیسے اس کی روح نے اس کے جسم کا ساتھ چھوڑ دیا۔ وہ الٹے پاؤں اندر گیا اور اسی وقت تاجر کے پیسے لا کر دیے۔ سننے والے جو قریش کے سردار تھے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ ابو جہل جیسا سر پھرا، ضدی، ہٹ درم، مغرور، تکبر، سب سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول کا دشمن، اس قدر بے بس بھی نظر آ سکتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں خود ابو جہل سے پوچھا گیا تو اس کا جواب یہ تھا کہ واللہ عالم، جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا دروازہ کھٹکھٹایا، میں نے ان کی آواز سنی، آواز سنتے ہی مجھ پر لرزہ طاری ہو گیا۔ باہر نکل کر دیکھا تو ان کے پیچھے سے ایک اونٹ جھانک رہا تھا۔ میں نے آج سے پہلے ایسا اونٹ نہ دیکھا۔ مجھے یقین ہے کہ اگر میں تاجر کے پیسے نہ دیتا تو وہ اونٹ مجھے زندہ نگل جاتا۔ پیارے دوستو، یہ واقعہ اس تاجر کا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کا سبب بنا، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں غلیظ بیانی کر کے بدظن کر دیا گیا تھا۔ تاجر کو اس کے پیسے مل گئے۔ جب وہ جانے لگا تو اس نے پوچھا اے مہربان انسان، آپ کون ہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چھوڑیے جناب، آپ کا کام ہو گیا، آپ جائیے۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ میں جیسے ہی پلٹا مجھے راستے میں وہی آدمی ملا جس نے مجھے بتایا تھا کہ مکہ میں ایک جادوگر رہتا ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ ارے بھائی، تم اس جادوگر کے پاس کیسے پھنس گئے؟ یہ تو وہی جادوگر ہے جو اپنے آپ کو نبی مانتا ہے۔ تاجر کہتا ہے کہ میں نے اس آدمی کا ہاتھ جھٹک دیا، کہا کہ اے بدبخت، میں نے دنیا دیکھی ہے مگر میں نے آج تک ان جیسا نہیں دیکھا۔ اس کے بعد تاجر پلٹ کر حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے جاتا ہے اور ان کے پاؤں سے لپٹ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اقرار کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے نبی اور رسول ہیں، مجھے بھی اپنے دین میں شامل کر لیں۔
سبحان اللہ، اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو کلمہ پڑھایا اور وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ واقعہ ابو جہل کی بے بسی کا نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزے کا ایک عجیب واقعہ ہے۔ لیکن افسوس تو ابو جہل پر ہے کہ جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک نہیں کئی معجزات اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھے، لیکن اس کے باوجود وہ کلمہ اور ایمان کی دولت سے محروم رہا اور آخری دم تک تکبر اور غرور کو نہ چھوڑا۔